फौज अपने सिपाही पे हाथ डालते हुए भी सोचती है और जहाँ एक सीनियर मोस्ट रैंक के बंदे यानी लेफ्टिनेंट जनरल और वो भी साबिक DGISI उनको गिरफ्तार करना, उनके कुछ साथियों को गिरफ्तार करना, ये इंतहाई गैर मामूली वाकया है। इस वक्त तो उन्होंने अपने इंटरनल जो मैकेनिज्म है उसको देखना है। दोनों जो प्रेस रिलीजेस जारी हुई ISPR से, उसके मुताबिक तो ये आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी एक का मामला है। और कल उन्होंने जो दूसरे जो 2-3 लोग पकड़े गए ऑफिसर्स, उसके बाद जो प्रेस रिलीज आई है उससे ये एक इशारा मिलता है कि उनके कुछ पॉलिटिकल एंगलिंग थी जिसकी बुनियाद पे ये सारा कुछ हुआ। अस्सलाम वालेकुम कायरा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। कायरा साहब, देयर इज नो डाउट अबाउट इट कि जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी हो और उनके साथ उनके जो लोग हैं उनकी गिरफ्तारी हो, ये अनप्रेसिडेंटेड है, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती है। जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी असल में इसमें पैगाम क्या है और किसके लिए मैसेज है, आप क्या समझते हैं? देखिए, बड़ा ही गैर मामूली वाकया है। फौज अपने सिपाही पे हाथ डालते हुए भी सोचती है और जहाँ एक सीनियर मोस्ट रैंक के बंदे यानी लेफ्टिनेंट जनरल और वो भी साबिक DGISI उनको गिरफ्तार करना, उनके कुछ साथियों को गिरफ्तार करना, ये इंतहाई गैर मामूली वाकया है। और कुछ ऐसा ही कुछ ऐसे ही सबूत फौज को मिले होंगे जिसकी बुनियाद पे इतना बड़ा फैसला किया गया है। ये कोई आम वाकये की बात नहीं है, ये किसी के लिए पैगाम नहीं है। मेरा ख्याल है पैगाम के और बड़े ज़राए हो सकते हैं। ये वाज़ेह तौर पे इस बात का इशारा है कि जनरल फैज़ ने कुछ ऐसा काम किया है जो रूटीन लिमिट से बहुत बियॉन्ड चले गए। वरना नॉर्मली जो मेरी इत्तला है, फौज के अंदर अगर किसी से कोई मामूल की छोटी मोटी गलती होती है या कोई संजीदा गलती भी होती है तो उनको एक आध दफ़ा वार्निंग दी जाती है या किसी दरमियाने साथी से या किसी सीनियर कोलीग को कह के उसको ज़रा समझाने की कोशिश की जाती है। यहाँ मामला उससे बियॉन्ड चला गया है और गिरफ्तारी करके कोर्ट मार्शल शुरू हो गया और उससे पहले इन्वेस्टिगेशंस हुई। ये बहुत गैर मामूली बात है। तो कायरा साहब, आपको क्या लगता है कि ये मामला फौज का अंदरूनी मामला ही रहेगा या इसके कुछ पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस या पॉलिटिकल इंप्लीकेशंस पॉलिटिकल डोमेन में भी हो सकता है? पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस तो बात की बातें हैं। इस वक्त तो उन्होंने अपने इंटरनल जो मैकेनिज्म है उसको देखना है। दोनों जो प्रेस रिलीजेस जारी हुई ISPR से, उसके मुताबिक तो ये आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी एक का मामला है। और कल उन्होंने जो दूसरे जो 2-3 लोग पकड़े गए ऑफिसर्स, उसके बाद जो प्रेस रिलीज आई है उससे ये एक इशारा मिलता है कि उनके कुछ पॉलिटिकल एंगलिंग थी जिसकी बुनियाद पे ये सारा कुछ हुआ। लेकिन अभी तक मजीद कोई बात सामने आई नहीं। क्या सी है ये देखे ना कायरा साहब, बात सिर्फ जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी तक नहीं है, बल्कि एक बड़ा नेटवर्क लगता है कि जो बारी बारी जिसमें मौजूद लोग गिरफ्तार हो रहे हैं। साबिक IG जेल खाना जात की गिरफ्तारी हुई है, तो आपको क्या लगता है कि ये मामला अल्टीमेटली सियासी रंग इख्तियार करेगा, कोई सियासी शक्ल इख्तियार करता हुआ देख रहा है? देखिए, अगर किसी ने अपने इख्तियार से नाजायज़ फ़ायदा उठाया है या किसी ने बियॉन्ड जाके रियासत की हदूद को फलांगने की कोशिश की है तो वो जो भी होगा वो सज़ावार ठहरेगा। इदारे ने तो अपने अंदर अपने लोगों को ही उनका ही एहतसाब करना है। अगर कोई दीगर लोग होंगे तो वो मुतलका कानून के तहत डील हो जाएंगे। हाँ, ये बात समझ आती है कि जनरल फैज़ अगर किसी मामले में इन्वॉल्व थे तो वो अकेले तो नहीं होंगे, उनके साथ उस एक्ट में कुछ लोगों की उन्हें आनत हासिल होगी और वो लोग वही होंगे जो उनके ज्यादा काबिल एतबार होंगे। यानी उनके सर्विस के दौरान उनके जो सबॉर्डिनेट्स रहे, उनके साथ जो काम करते रहे, वही लोग होते हैं ना जो ज्यादा काबिल एतबार हो सकते हैं, जिनके साथ आपका अच्छा और कुर्बत का वक्त गुजरा होता है। तो ये ऐन मुमकिन था। मैंने तो पहले दिन कहा था कि ये अकेले नहीं होंगे, इनके साथ भी कुछ लोग होंगे, लेकिन लेटर ऑन को पता चलेगा, फिर वो बात सामने आ गई। अभी शायद और भी कुछ लोग इन्वेस्टिगेशन में सामने आए। देखिए, फौज ने जो करना था वो किया, अपने लेवल पे जो बड़े से बड़ा एक्शन ले सकती थी वो लिया गया है। और इससे बड़ी डेवलपमेंट और क्या हो सकती है कि फॉर्मर स्पाई मास्टर कोई तहवील में लेके कोर्ट मार्शल की कार्रवाई शुरू हो गई, लेकिन जो इससे जुड़े हुए दीगर लोग हैं जिनका ताल्लुक फौज से नहीं है, जो सिविलियन इदारों से है, पर्सनल कैपेसिटी में कर रहे थे,
وہ ڈومین آپ کو لگتا ہے حکومت کا ڈومین نہیں ہے؟ کیا حکومت اپنے ڈومین میں رہتے ہوئے ان لوگوں کے اگینسٹ بھی کوئی ایکشن کر سکتی ہے آنے والے دنوں میں؟ جی جس کے بھی کرنے کا کام ہوگا اس کو یہ کام کرنا ہوگا. اگر فوج نے اپنے اندر کسی کو سپیئر نہیں کیا تو کسی سویلین کو بھی سپیئر نہیں کیا جائے. اور جیسا تاثر مل رہا ہے کہ خاص پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ نیکسس تھا جنرل فیض حمید کا، اور یہ بات اگر اسٹیبلش ہو جاتی ہے کہ جنرل فیض حمید اس پولیٹیکل پارٹی کی سہولت کاری بھی کر رہے تھے اور وہ پولیٹیکل پارٹی ملوث تھی، 9 مئی کا معاملہ بھی ہے، تو پھر حکومت اس پولیٹیکل پارٹی کو بین کرنے یا پھر اس کے بانی کے اوپر آرٹیکل 6 لگانے جیسا انتہائی اقدام لے سکتی ہے؟ قاہرہ صاحب دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ ابھی اس معاملے کو پہلے کھلنے تو دیں، اس کی چارج شیٹ تو پوری سامنے آ جائے کہ ہے کیا، اس کے بعد ہی کوئی کیا لگتا ہے نا. اور جماعتوں پہ پابندی لگانا کبھی مسئلے کا حل نہیں ہوا. آپ ایک جماعت پہ پابندی لگاتے ہیں، وہ کوئی دوسرے نام سے جماعت رجسٹر کرا کے وہ لوگ اس میں شامل ہو جائیں تو کیا آپ ان کو روک پائیں گے؟ اور آج کے دور میں نامنکلیچر جو ہے یہ کوئی بڑی کام کی بات نہیں ہے. یہ اس دور کا ایشو تھا جب سوشل میڈیا یا میڈیا کا اتنا زیادہ انفلوئنس نہیں تھا. اگر ایسا ہوتا بھی ہے تو اس کا کوئی بڑا فائدہ نہیں ہوگا. اچھا، فرینکلی اسپیکنگ قاہرہ صاحب آپ بڑے سیزنڈ پولیٹیشین ہیں، جو کچھ ہو رہا ہے آپ کو لگتا ہے کہ اس سے فوج اپنے آپ کو اے پولیٹیکل رکھ پائے گی اور زیادہ مؤثر طریقے میں فوج یہ ثابت کر دے گی کہ ہم اے پولیٹیکل ہے، یا پھر فوج کا سیاسی اثر و رسوخ بڑھ جائے گا؟ میرا خیال ہے جی کہ آپ اس کو پہلے اینگل میں دیکھیے کہ فوج اپنے اثر و رسوخ کو سیاست سے ہٹانا چاہتی ہے، اور جنرل فیض صاحب کے جس دور کے بارے میں ان سے تحقیقات یا ان سے پوچھ گچھ یا ان کی گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے، وہ دور ان کی سروس کے بعد کا دور ہے، وہ یونیفارم اتار دینے کا دور ہے اس کے بعد. تو یہ میرا خیال ہے کہ ہمیں اس بات کی توقع کرنی چاہیے کہ اب آئین کے تحت ہی سب لوگوں کو چلنا ہوگا، آئین کے اندر رہتے ہوئے اپنے اپنے دائرہ کار میں جانا ہوگا، اور یہی بہتری کا راستہ ہے. قاہرہ صاحب، ڈیفنس منسٹر خواجہ آصف نے برمودا ٹرائنگل کا ذکر کیا کہ اس کے اندر جنرل فیض، عمران خان اور جنرل باجوہ بھی شامل ہیں جنہوں نے 9 مئی کیا، اور وہ تو کارروائی کا مطالبہ کرتے ہیں اگینسٹ جنرل باجوہ 2. کیا پاکستان پیپلز پارٹی بھی جنرل باجوہ کے اگینسٹ ایکشن کا مطالبہ کرتی ہے؟ میں نے عرض کیا کہ ابھی تک ہمارے سامنے جو بات ہے وہ جنرل فیض کے یونیفارم اتار دینے کے بعد، یعنی پوسٹ ریٹائرمنٹ جو ان کے اقدامات تھے ان کا ذکر ہو رہا ہے. ڈیورنگ یونیفارم یا ڈیورنگ سروس انہوں نے جو کام کیے ان کو شاید ادارے کی پوری پناہ حاصل تھی اور ان کو امیونٹی ہے، یا ابھی تک اس کے بارے میں کوئی ذکر نہیں سنا. لہذا جو چیز سامنے ہے وہ تو پوسٹ ریٹائرمنٹ ہے، اس کے اندر جنرل باجوہ کا ذکر نہیں آتا. لیکن کیسا پوسٹ ریٹائرمنٹ تو کچھ اور لوگ بھی ہیں، جیسے ایک سابق آئی جی جیل ہو گئے، اس کے بعد سابق چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس ثاقب نثار کا نام بھی آ رہا ہے. تو اب ثاقب نثار کے اگینسٹ اگر اسٹیبلش ہوتا ہے کہ وہ بھی تھے تو یہ کارروائی تو فوج نہیں کرے گی نا، پھر تو حکومت کو بھی ایکشن لینا پڑے گا. تو پھر حکومت کوئی کارروائی انیشیٹ کرے گی؟ کہ میں نے عرض کیا کہ جنرل فیض کے اور ان کے ساتھیوں کے خلاف بھی اس کی تفصیل آپ کو پتہ نہیں، مجھے بھی پتہ نہیں. وہ تفصیل سامنے آئے گی تو ہم کر سکتے ہیں نا کہ اسی طرح کا جرم فلاں شخص سے بھی ہوا ہے، فلاں شخص سے بھی ہوا ہے، ان کی بھی گرفتاری ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی ہے. تو جب تک وہ چارج شیٹ سامنے نہ آ جائے اس طرح کا کوئی کمنٹ کرنا مناسب نہیں ہوگا. قاہرہ صاحب، یہ جو ایکشن ہو رہا ہے اب ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم، جتنی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز سیم پیج پہ ہیں، اس کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں کہ جو ہو رہا ہے وہ درست ہو رہا ہے اور ایسے ہی ہونا چاہیے؟ پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز کا اس سے کیا تعلق جی؟ اگر ادارہ اپنے لوگوں کے، اپنے افسران کے خلاف اپنے قانون کے تحت عمل درآمد کر رہا ہے تو اس میں سیاستدانوں کا کیا رول ہے؟ ہاں، اگر کسی کا رول سیاست کے اندر ہوگا، سیاست کے اندر اس کی انٹرونشن ہوگی، اس کا کوئی اینگل نکلے گا تو پھر بات سمجھ آئے گی. یہ ساری باتیں تبھی ہو سکتی ہیں، اس پہ کمپریہنسو ڈسکشن یا پوری انپٹ تبھی دی جا سکتی ہے جب ساری صورتحال سامنے آ جائے. قائد صاحب، لاسٹ اینڈ ویری کوئکلی یہ بتائیے گا کہ جو کچھ ہو رہا ہے اس سے سیاسی استحکام آئے گا یا پولیٹیکل انسٹیبلٹی بڑھے گی؟ یعنی آپ کو لگتا ہے کہ دس از دا وے فارورڈ اور یہی پولیٹیکل اسٹیبلٹی کا راستہ ہے؟ اللہ کرے کوئی ایسا عمل نہ ہو. ہمیں توقع کرنی چاہیے کہ بہتری کے آثار ہونے چاہیے. ملک میں پہلے حالات بڑے خراب ہیں، کوئی ہمارے لیے آسانیاں تو ہے نہیں کہ ہم کسی اور بڑی مشکل کا شکار ہوں یا کسی اور امتحان کا شکار ہوں. تو یہی توقع، اسی کی دعا ہونی چاہیے کہ اللہ کرے
بہتری کے آثار پیدا ہوں۔ بہت بہت شکریہ قاہرہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔